हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू डार्क स्टोरीज चैनल। जो दोस्त चैनल पर नए हैं काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की रियलिटी स्टोरी। दोस्तों, आप सबने ड्रैकुला के बारे में तो यकीनन सुना होगा कि ये खौफनाक शक्ल और लंबे नोकीले दांतों वाला शख्स जो दूसरे इंसानों का खून पीता अक्सर फिल्मों में दिखाई देता है। क्या कभी आपने सोचा है कि किरदार अफसानवी है या हकीकी? तो चलें फिर आज एक ऐसे दरिंदा सिर्फ इंसान के बारे में बताता हूँ जिसका नाम ड्रैकुला तो था ही, लेकिन हकीकत में वो जुल्म और बर्बरियत में अपनी मिसाल आप था। उस शख्स का नाम व्लाड द इम्पेलर था और ये 3 दफ़ा यूरोपीय रियासत वलाकिया का हुक्मरान रहा। ये शख्स सल्तनत उस्मानिया का गद्दार था और उनका सर दर्द बना हुआ था। दोस्तों, व्लाड ड्रैकुला के नाम से मशहूर ये शख्स 1431 ईस्वी में पैदा हुआ। लफ्ज़ ड्रैकुला जो इसके नाम के साथ मंसूब है वो दरअसल ड्रैकल से निकला है, जिसके कई मानी हैं, जैसे शैतान का बेटा या फिर ड्रैगन वगैरह। लेकिन इसकी वहशी और जालमाना तबीयत के मुताबिक मेरे ख्याल से तो शैतान का बेटा ही इसके नाम के साथ ज़्यादा सूट करता है। ड्रैकल एक ऐसा खिताब था जो कि सल्तनत उस्मानिया के ख़िलाफ़ लड़ने वाले दस्ते को दिया जाता था। व्लाड का बाप भी इस ड्रैकल दस्ते का हिस्सा था और ये अपने बाप का नाम व्लाड ड्रैकल अपने नाम के साथ लगाने की बजाय लफ्ज़ ड्रैकल को ड्रैकुला में तब्दील करके अपना नाम रख लिया। दोस्तों, ड्रैकुला का बाप व्लाड ड्रैकल असल में 1436 में सल्तनत उस्मानिया के मातहत इलाके वलाकिया का हुक्मरान था, मगर अंदर ही अंदर इसकी हमदर्दियाँ सल्तनत उस्मानिया के दुश्मनों के साथ थीं और इस बात का शक सुल्तान को हो चुका था। लिहाजा सुल्तान मुराद दोम ने इसे अनकरा बुलवाया कि ये आकर अपनी वफादारी साबित करे। ये अपने दोनों बेटों 11 साला व्लाड स्वयं और 7 साला राडू को अपने साथ ले गया। ये जैसे अनकरा पहुंचा तो इसे इसके बेटों समेत गिरफ्तार कर लिया गया। इसे तो कैद खाने भेज दिया गया, लेकिन इसके दोनों बेटों को एक ऐसे मखसूस किले में भिजवा दिया गया जहां दूसरी रियासतों से बच्चे तालीमी हसूल के लिए लाए जाते थे। तकरीबन 1 साल की कैद के बाद व्लाड ने बाइबल और कुरान की कस्में खाकर सुल्तान और सल्तनत उस्मानिया से वफादारी का वादा किया। इस अहद की बिना पर सुल्तान ने इसे रिहा करके वापस वलाकिया भेज दिया, मगर इसके दोनों बेटों को बतौर ज़मानत अनकरा में ही रखा। वलाकिया वापस आकर व्लाड अपने किए हुए वादे को ना निभाते हुए हंगरी के बादशाह के साथ देता रहा, ये जानते हुए भी कि इसकी इस गद्दारी की पादाश में इसके दोनों बेटों को मारा जा सकता है। मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स थी। सुल्तान मुराद ने इसके बेटों के साथ ऐसा कोई बुरा सलूक नहीं किया, बल्कि इनकी तालीम और तरबियत में कोई कोताही न बरती। यहाँ तक कि सुल्तान मुराद का अपना बेटा सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह, जिसके अपने दौर हुकूमत में व्लाड ड्रैकुला का कत्ल हुआ था, वो इन्हीं दोनों भाइयों का हम जमात था। इनकी तालीम और तरबियत एक ही जमात में होने के साथ साथ एक ही उस्ताद की निगरानी में हुई थी। इनको अरबी, उर्दू और फ़ारसी ज़बान सिखाने के साथ साथ कुरान मजीद की तालीम भी दी गई थी। व्लाड के छोटे भाई राडू ने तो कुरान करीम भी हिफ्ज़ कर लिया था और इसने इस्लामी तालीमात से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लिया था, मगर व्लाड ईसाईयत पर ही कायम रहा, क्योंकि ये शुरू से ही ज़िद्दी और फसाद पसंद था और इसकी इस बात ने साबित कर दिया कि बेहतरीन तालीम और अच्छा माहौल भी बाज़ औक़ात ऐसे इंसान को नहीं बदल सकता। सन 1447 ईस्वी में इसके बाप ने दोबारा सल्तनत उस्मानिया की इताअत करते हुए सालाना जजिया देने का वादा किया, जिस पर हंगरी के बादशाह जॉन ने वलाकिया पर हमला करके व्लाड और इसके तीसरे बेटे को कत्ल कर दिया और इसकी जगह इसके भतीजे को वलाकिया का हुक्मरान बना दिया। जब सुल्तान को ये पता चला तो इसने ड्रैकुला को फौज देकर वलाकिया रवाना किया ताकि वो वहाँ जाकर अपने बाप का तख्त छुड़ा सके और वहाँ का हुक्मरान बन के वहाँ का निज़ाम चला सके और इसे जजिया देता रहे। ड्रैकुला की खुशकिस्मती ये थी कि उस वक्त वलाकिया का हुक्मरान मौजूद नहीं था और उसने बग़ैर किसी जंग के हुकूमत पर कब्ज़ा कर लिया और वहाँ का हुक्मरान बन गया। लेकिन जब कुछ ही दिन बाद वहाँ का बादशाह वापस आया तो व्लाड वहाँ से हुकूमत छोड़कर भाग गया और कुछ अरसा तुर्की में गुजारने के बाद मोल्दाविया चला गया। इसकी भी हमदर्दी इसके बाप की तरह हंगरी के बादशाह के साथ हो गई और हंगरी की मदद से 1456 में वो फिर से वलाकिया पर काबिज हो गया और वहाँ का हुक्मरान बन गया और दूसरी तरफ सल्तनत उस्मानिया की इताअत करते हुए जजिया देने का वादा किया।
دوستوں اب آتے ہیں اس درندہ صفت انسان کی درندگی کی طرف۔ اقتدار میں آنے کے بعد اس نے چن چن کر ان لوگوں کا صفایا کیا جو اس کے باپ اور بڑے بھائی کے قتل میں ملوث تھے، یا جن پہ اسے ذرا سا بھی شک ہو جاتا کہ یہ اس کے خلاف کوئی سازش کر سکتا ہے۔ اس کو اپنے باپ اور بھائی کے قتل میں ملوث جس پر بھی شک تھا ان سب کو دعوت میں بلا کر قتل کروا دیا، اور قتل بھی ایسے کہ ان کو نیزوں میں پرو کر ان کے خون میں روٹی ڈبو ڈبو کر کھاتا رہا۔ ولاقیہ کے لوگوں میں اپنا خوف بٹانے کے لیے انتہائی صفاقانہ اقدامات کیے۔ یہ لوگوں کو عجیب عجیب نئے اذیت ناک طریقوں سے قتل کرتا تھا۔ مثلا اسے ایک مرتبہ گشت کے دوران جگہ جگہ فقیر اور معذور افراد دکھائی دی۔ نہ جانے اس کے دل میں کیا آئی کہ ان سب کو اپنے محل میں بلوا کر ان سب کی شاندار دعوت کی اور لذیذ کھانوں سے ان کی خوب خاطر مدارت کی، اور جب تمام افراد پیٹ بھر کر کھانا کھا چکے تو اس سفاک نے ان سب کو ایک بڑے کمرے میں بند کروا کر زندہ جلا ڈالا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ لوگ عوام پر بلا وجہ کا بوجھ تھے اور میں نے عوام کا بوجھ ختم کیا ہے۔ ایک دفعہ کچھ خانہ بدوش چوری کے جرم میں پکڑے گئے، اور ان میں سے جس شخص کے پاس سے چوری شدہ مال برآمد ہوا، ولیڈ ڈریکولا نے اس کے ساتھیوں کو اس کی کھال اتارنے کا حکم دیا۔ کھال اتروانے کے بعد اس نے اس شخص کو ابلتے ہوئے پانی میں ڈلوا دیا، اور جب وہ مر گیا تو اس کی لاش کو نیزے میں پرویا اور اس کے ساتھیوں کو اس کی ابلی ہوئی لاش کھانے کا حکم دیا۔ ولیڈ نے طاقت کے نشے میں سلطنت عثمانیہ کو 3 سال تک کوئی جزیہ ادا نہ کیا۔ دوستو جب سلطان محمد فاتح نے اپنے کچھ نمائندے جزیہ وصول کرنے کے لیے ولیڈ ڈریکولا کے پاس بھیجے تو اس نے انہیں اپنے امامے اتار کر زمین پر رکھنے کے لیے کہا، جس پر ان نمائندوں نے کہا کہ یہ امامے ہم اللہ کے سوا کسی بھی شخص کے سامنے اظہار عاجزی کے طور پر نہیں اتارا کرتے۔ یہ سن کر ولیڈ بھڑک اٹھا اور اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان کے سروں پر کیلیں ٹھوک دو تاکہ یہ پگڑیاں ان کے سروں پر مضبوطی سے جمی رہیں، اور اس طرح اس نے سلطان کے اس وفد کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس کی اس حرکت پر سلطان نے اپنے ایک فوجی افسر حمزہ پاشا کے ہمراہ 20,000 فوج کا دستہ ولیڈ ڈریکولا کو گرفتار کرنے کے لیے بھیجا۔ ولیڈ نے نہ صرف حمزہ پاشا کو قتل کر دیا بلکہ اس کے 15,000 کے قریب سپاہیوں کو گرفتار کر لیا اور ایک فہرست بنائی جس میں ولاقیہ میں اس کے لیے باغیانہ خیالات رکھنے والے لوگ شامل تھے، جو کہ گرفتار شدہ سپاہیوں کے ساتھ ملا کر تقریباً 20,000 کے قریب افراد تھے، جس میں بوڑھے، عورتیں، بچے سب شامل تھے۔ اس نے ان سب کو ایک بڑے میدان میں جمع کیا اور اپنے سپاہیوں اور جلادوں کو حکم دیا کہ ان سب کی کھالیں اتار دی جائیں۔ اس کے بعد کھال اترتے تڑپتے لوگوں کو نوکدار بانسوں میں پرو کر زمین میں گاڑ دیا، اور ان تڑپتے لوگوں کی چیخ و پکار کے درمیان ولیڈ نے اپنے لیے ایک شاہی میز لگوایا اور ان کے تازہ رستے ہوئے خون میں روٹی ڈبو کر کھاتا رہا۔ اس نے اب سلطنت عثمانیہ کے خلاف کھلم کھلا بغاوت کا اعلان کر دیا تھا، اور اس کی اس سرکشی اور بغاوت کو کچلنے کے لیے سلطان نے 1.5 لاکھ فوج کے ساتھ پیش قدمی کی، اور جب یہ فوج اس جگہ پہنچی جہاں 5-6 ماہ قبل ولیڈ نے 22,000 انسانی لاشوں کا جنگل بنایا تھا، جن میں بوڑھے، جوان اور ماؤں کے ساتھ لپٹے ہوئے شیرخوار بچے شامل تھے، یہ منظر دیکھ کر سلطان کی فوج بھی وحشت زدہ ہو گئی۔ بہت سی لاشوں کو جانور نوچ نوچ کر کھا چکے تھے۔ ولیڈ ڈریکولا خود تو بھاگ گیا تھا، لیکن اس نے اپنے 6,000 فوجی دستے کو تعینات کر رکھا تھا، لیکن عثمانی فوج کے ہاتھوں ان کو بری طرح شکست ہوئی۔ سلطان نے ولیڈ کے بھائی راڈو کو ایک بڑی فوجی قوت کے ساتھ ولاقیہ روانہ کیا تاکہ وہ ریاست سنبھال سکے۔ یہاں کی عوام پہلے ہی ولیڈ کے ظلم و ستم سے تنگ آ چکی تھی، لہٰذا راڈو کو یہاں کا حکمران بننے میں زیادہ مشکل نہ ہوئی۔ ولیڈ ڈریکولا اپنا تخت حاصل کرنے کے لیے ہنگری کے بادشاہ سے مدد طلب کرتا رہا، مگر ہنگری کا بادشاہ متھیاس پہلے ہی سلطنت عثمانیہ سے امن معاہدہ کر چکا تھا، اس لیے وہ اس کی مدد تو نہ کر سکا، لیکن سلطنت عثمانیہ کو دکھانے کے لیے ولیڈ ڈریکولا کو قید کر لیا، اور یہ قید ولیڈ کے لیے دراصل میں ایک حفاظتی اقدام تھا۔ وہ تقریباً 12-13 سال تک ہنگری میں نظر بند رہا۔ اس کے بھائی راڈو کی موت کے بعد متھیاس نے مالڈیویا کے بادشاہ کی درخواست پر اسے رہا کر دیا، جس کے بعد 1476 میں ولیڈ نے ولاقیہ کے حکمران بسارا سے تخت چھین کر دوبارہ اس پر قبضہ کر لیا، لیکن صرف 1 مہینے بعد ہی بسارا نے سلطنت عثمانیہ کی مدد کے ساتھ ولاقیہ پر حملہ کیا اور ولیڈ ڈریکولا کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ عثمانی فوج نے ولیڈ کی لاش کے کئی ٹکڑے کر ڈالے اور اس کے سر کو بطور تحفہ استنبول سلطان کی خدمت میں پیش کیا، جسے سلطان محمد فاتح نے لکڑی کے نیزے میں پرو کر شہر میں لگوا دیا۔
اور دوستو اس طرح ظلم و ستم کا ایک بھیانک باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی یہ ریئلٹی ہسٹری آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اپنی پسندیدگی کا اظہار لائکس اور کمنٹس کر کے ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اسی قسم کی ایک اور نیکسٹ انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔